لیکن میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ ایک طرف بہت خوش ہوں اور اندر سے بہت دکھی ہوں. اس سے پہلے کہ آپ اپنے آپ کو خوش اندر سے سمجھتے رہیں اور ایک دن بہت بڑے دکھ میں مبتلا ہو جائیں. یہاں آپ عیش و عشرت کی زندگی گزاریں اور سمجھنے میں بہت کامیاب ہو گیا, اور مرد ہی پتہ چلا کہ میں تو بہت ناکام ہو گئے, کوئی بھی نہیں ہے, قبر پہ آنے والا بھی کوئی نہیں ہے, فاتح درود والا بھی, اسال ثواب والا بھی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. مولانا کے بہت ہاتھ چومے جاتے جمعے کو, کتنے مولانا علماء, واقعی بڑے علماء, میں قبرستان جاتا ہوں نا, اللہ اکبر دیکھتا ہوں, کوئی نہیں ہے. اللہ, وہ تو بہت بڑے لوگ ہیں جن جو گنبد میں تشریف فرما ہیں اور جن کا ذکر ہو رہا ہے اور جن کے اسال ثواب ہو رہا ہے. تو سیدی حمزہ